सूरत अल-बकरा आयत नंबर 183। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ऐ ईमान वालो तुम पे रोजे फर्ज कर दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज कर दिए गए थे ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। रोजा दीन इस्लाम का तीसरा रुकन है। कलमा नमाज के साथ हर आकिल बालिग मुसलमान पे रोजे फर्ज हैं। 2 हिजरी में रोजे फर्ज किए। मुसलमान मक्का में 13 बरस रहते रहे और फिर उसके बाद हिजरत करने के बाद दूसरा साल जब था तो अल्लाह ताला ने रोजे फर्ज किए। उससे पहले मुसलमान नफली तौर पर रोजे रखते रहे। रमजान मुबारक के महीने के रोजे अल्लाह ताला ने इस उम्मत पर फर्ज किए हैं और इसका मकसद ये बताया कि तुम मुत्तकी बन जाओ। हम जितने भी अमाल सालिया पढ़ उन सब का मकसद अल्लाह ताला ने हमें अय्याम मअदूदात, अगली आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने फरमाया गिनती के चंद दिन हैं। रमजान मुबारक के महीने के अल्लाह ने रोजे फर्ज किए। रमजानुल मुबारक का महीना अल्लाह ने बरकतों वाला और रहमतों वाला और मगफिरत वाला बनाया और इसकी फजीलतें बेशुमार बारहा हम सुनते पढ़ते चलते आ रहे हैं। यहाँ पे रमजान के हवाले से 29 दिन का हो या 30 दिन का हमें उसके रोजे रखने हैं। और जिन खातिन के फमा कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन, अब उनके हक में मिसाल बयान, औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, बस जो कोई तुम में से मरीज हो या सफर पर हो तो उसे चाहिए कि वो दूसरे दिनों में इसकी गिनती पूरी। अलल्लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िद्यतुन तअमु मिस्कीन, और जो लोग ताकत रखते हैं फिदिया देने की तो वो मिस्कीन को खाना खिला दें। फमन ततव्वअ खैरन फहुव खैरुल लह, और अगर कोई खुशी से अपनी नेकी करना चाहे तो उसके लिए बेहतर है। वअन तसूमू खैरुल लकुम, अगर तुम रोजे रखो तो ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। इन कुंतुम तअलमून, अगर तुम जानते हो। इस आयत के साथ ही अल्लाह ने अगली आयत का भी जिक्र किया, उसमें भी यही मफहूम जिक्र किया। शहरु रमज़ानिल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, रमजान का महीना वो है जिसमें अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया। हुदल लिन्नास, लोगों के लिए हिदायत है। वइन्नातिम मिनल हुदा, और हिदायत की वाज़िह दलाइल हैं। वल फुरक़ान, फर्क करने वाली मोजज़ात भी हैं और हक बातिल में फर्क करने वाले भी हैं। फमन शहिद मिनकुम शहर फल्यसुम, जो कोई इस तुम में से हाजिर हो इस महीने में, उसे चाहिए कि वो रोजे रखे। पहला हुक्म अल्लाह ताला ने इस्लाम की इब्तिदा में था कि जो शख्स रोजे रख सकता है वो रख ले, जो नहीं रख सकता वो एक मिस्किन को खाना खिला दे। फिर इस हुक्म से पहला हुक्म मनसूख हो गया, जो कोई तुम में से रमजान का महीना पाले उसे चाहिए कि वो रोजे रखे। वमन कान मरीज़न औ अला सफरिन, या जो कोई मरीज हो तुम में से या सफर पर हो, फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, उसे चाहिए वो गिनती पूरी कर ले बाद के दिनों में। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, अल्लाह ताला तुम पर आसानी चाहता है। वला युरीदु बिकुमुल उस्र, और अल्लाह तुम पर तंगी नहीं चाहता। वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह की बड़ाई बयान करो जैसे कि उसने तुम्हें हिदायत दी, और ताकि तुम शुक्रगुजार रहो। इस इनायत मुबारक में अल्लाह ताला ने रमजान मुबारक के बहुत सारे अहकाम व मसाइल के बुनियादी असूल हमें मुहैया फरमा दिए हैं। पहली बात तो ये कि रमजान मुबारक के रोज फर्ज कर दिए गए, और दूसरा ये कि जो ताकत नहीं रखता रोजा रखने की, अब भी उसके लिए गुंजाइश और इजाजत मौजूद है शरीयत में कि वो अपने रोजों का फिदिया दे सकता है। और जो ताकत वाला है, हिम्मत वाला है, आकिल बालिग मुसलमान है, रोजे रख सकता है, इस पर कादिर है, उसे चाहिए कि वो रोजे रखे, क्योंकि जो कोई इस महीने को पाले उसे चाहिए रोजा रखे। हाँ, जो कोई मरीज हो या सफर पर हो उसके लिए अब भी गुंजाइश है कि वो अपने रमजान के रोजे छोड़ देगा जब तक बीमार है, और फिर रमजान के बाद के महीनों में इन दिनों की गिनती को पूरा कर ले। जितने रोजे छूटे होंगे वो पूरे करें। इसी में वो खातिन भी शामिल हैं जो अपनी शरी उज़र के सबब रोजा छोड़ देती हैं। जो निफास की वजह से उनके रोजे छूट जाते हैं तो फिर वो रमजान के बाद के महीनों में, बाद के दिनों में इनकी गिनती को पूरा कर सकती हैं। जब उन्हें आसानी और सहूलत हो पूरे साल में अगले रमजान से पहले मुकम्मिल कर लेने चाहिए, ये असूल है। लेकिन इसमें उलमा मजीद ये फरमाते हैं कि अगर किसी खातून ने अपने रमजान के रोजे मुकम्मिल नहीं किए छूटे हुए और अगला रमजान भी आ गया तो फिर उसको अब अगले रमजान के बाद अपने पिछले रमजान के रोजे भी रखने होंगे और उनका फिदिया भी देना होगा। ये बतौर सजा है उनके लिए, ताकि उन्हें पता चले कि हमें रोजे साथ ही अदा करने हैं, इसमें कोताही नहीं बरतनी। यहाँ पे एक और भी है, वो ये कि वो खातिन जो अपने बच्चों को दूध पिलाती हों या हामिला हों और उनके बच्चे की सेहत पर असर पड़ने का अंदेशा हो ज़्यादा कि रोज़ा रखने की वजह से बच्चे की सेहत पर असर पड़ेगा, माँ का दूध कम हो जाएगा या बच्चा हमल से है तो उस पर असर पड़ सकता है, तो उसके लिए भी शरीयत ने इजाज़त रखी है कि वो अपने रोज़े छोड़ सकती हैं। लेकिन उसके लिए भी यही हुक्म है कि वो फिर बाद के दिनों में इनकी गिनती को पूरा करेंगी। लेकिन ऐसे ख़वातीन जिनका मसला है, कोई ऐसी परेशानी, ऐसी बीमारी में
ان کی بیماری سے ٹھیک ہونے کی امید نہ ہو یا بڑھاپے کا مرض لاحق ہو گیا ہو کہ بڑھاپے میں روزہ رکھنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے پھر حکم ہے کہ وہ اپنا ایک مسکین کا کھانا کھلائیں گے ہر روزے کے حساب سے، یعنی سحری کا بھی افطاری کا بھی، اور اگر چاہے تو اس حساب سے اپنے رقم کا اندازہ لگا کر اس کو درمیانے اوسط درجے کا یعنی کھانا، تو اس کا حساب لگا کے جتنا رقم بنتی ہو اس کو چاہے تو راشن ڈلوا دے چاہے وہ رقم دے دے۔ تو یہ فدیہ روزوں کا اب بھی دیا جا سکتا ہے ان لوگوں کی طرف سے جو روزے نہیں رکھ سکتے ہیں، اور جو رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں پھر انہیں چاہیے کہ وہ بعد کے دنوں میں اس کی گنتی پوری کر لیں۔ اللہ تعالیٰ تم پہ آسانی چاہتے ہیں، تمہیں مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتے۔ اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ سفر میں مرض میں حرج میں کچھ بھی ہے آپ کو روزہ رکھنا ہے، نہیں، اللہ نے فرمایا کہ بعد کے دنوں میں رکھ لینا، کوئی بات نہیں، ہاں اپنی گنتی پوری کرنا اور اللہ کی بڑائی بیان کرتے رہنا جیسا کہ اس نے تمہیں سکھایا ہے، اور اس کے شکر گزار رہنا۔ رمضان المبارک کی فضیلت کی وجہ اللہ نے یہاں پہ ایک اور ذکر فرمائی، ایک تو روزے فرض کیے، دوسرا یہ کہ انزل فیہ القرآن، رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا، اور اس کی ذکر ہم پہلے بھی کر چکے، جس چیز کو قرآن سے نسبت ہوگی اللہ نے اس کا مقام بلند فرما دیا، جس مہینے میں نازل ہوا اللہ نے اس سے سارے مہینوں کا سردار بنا دیا، اور پھر اسی مہینے کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں سے لیلۃ القدر کو متعین فرما کے اللہ تعالیٰ نے اس کی فضیلت کو 1000 مہینوں سے افضل قرار دے دیا۔ تو کیونکہ اس رات میں اللہ نے قرآن کو لوح محفوظ سے سدرۃ المنتہا پہ اتارا، پھر وہاں سے بتدریج ضرورت کے مطابق اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق جبرائیل علیہ السلام لیتے رہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک ان کے قلب اطہر پر نہ اتارتے رہے۔ روزے کے مزید بہت سے فضائل احادیث مبارکہ میں وارد ہوئے ہیں، جن میں سے چند ایک یہ ہیں کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں روزہ میرے لیے ہے، میں خود اس کی جزا دوں گا، یعنی روزہ جو رکھتا ہے شخص وہ میرے لیے رکھتا ہے۔ ہر عمل ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں، پھر اللہ نے روزے کے لیے کیوں فرمایا؟ ہر عمل ہمارا اللہ رب العزت کی رضا مندی کے لیے، پھر روزے کے لیے خاص ایسا حکم کیوں ہے؟ حدیث قدسی میں یہ بیان ہے، تو اس کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے، علماء اکرام یہ بتاتے ہیں کہ جب کسی نے روزہ رکھا ہوتا ہے تو اس کا تعلق اللہ اور اس کے رب سے ہوتا ہے۔ کسی کو کیا پتا کہ وہ نماز کے لیے وضو کرنے جائے، پیاس کی شدت کی وجہ سے کلی کرتے ہوئے پانی منہ میں ڈالتا ہے، حلق سے ایک قطرہ نیچے نہیں اترنے دیتا، اس کا تعلق خالص اپنے رب سے ہے، وہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے پانی کا ایک قطرہ حلق سے نہیں اترنے دیتا، ورنہ دنیا کو کیا خبر۔ اسی لیے وہ گھر میں اکیلا ہو، تنہا ہو، کھا پی سکتا ہے کچھ بھی، لیکن وہ اللہ کی رضا، اس کی مندی اور حکم کے بنا پہ رکا رہتا ہے کھانے پینے سے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے سے، تو اللہ بھی پھر اس کے لیے فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے رکھا ہے نا، اب اجر بھی میں خود دوں گا۔ حدیث پاک میں یہ بھی آتا ہے کہ روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، ایک افطار کے وقت اور دوسرا رب سے ملاقات کے وقت۔ اس کے بارے میں بھی یہی آتا ہے کہ افطار کے وقت یہ اسے خوشی ہوتی ہے کہ میرا روزہ پورا ہوا الحمدللہ، اور اسے نعمتیں مل رہی ہوتی ہیں، اور دوسرا یہ کہ جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا اس کا اجر پا کر خوش ہو جائے گا۔ حدیث پاک میں یہ بھی آتا ہے اللہ کو روزے دار کے منہ کی بو کستوری اور مشک سے زیادہ خوبصورت پسندیدہ لگتی ہے۔ اللہ روزے دار کی دعا کو قبول کرتے ہیں، اور اگر یہ بھی روزے میں آداب سکھائے گئے ہیں کہ روزہ رکھ کے کسی سے لڑائی نہیں کی جائے، کسی سے جھگڑا نہیں کیا جائے، بلکہ اگر کوئی تم سے لڑنے آئے تو اسے کہو کہ میرا روزہ ہے، آج میں روزے سے ہوں۔ روزے کا ادب اور احترام بھی کیا جائے، اور روزہ رکھ کے حدیث پاک میں آتا ہے جس نے غیبت، جھوٹ اور جھوٹ پہ عمل کرنا نہ چھوڑا، یعنی گناہوں سے باز نہ آیا، تو اس نے بھوکا اور پیاسا رہنے کے علاوہ کچھ نہیں پایا، یعنی اس کو کوئی فضیلت اور اجر حاصل نہیں ہوئی۔ تو ہمیں روزے کے اصولوں کو بھی مد نظر رکھنا ہے کہ گناہوں سے بچنا ہے، جن کاموں سے روک دیا گیا ان سے رکنا ہے۔ بھوکا اور پیاسا رہنے کا نام روزہ نہیں ہے، بلکہ اللہ کے حکموں کے مطابق وہ دن کے لمحات ہر نافرمانی سے بچتے ہوئے وہ دن گزارنے کا نام روزہ ہے۔ اپنے آنکھیں، اپنی زبان، اپنے کان، اپنے ہاتھ، اپنے اعضاء، ہر چیز کو اللہ اس کے رسول کی رضا و تابعداری اور فرمانبرداری میں لگا کر دن گزارنے کا نام روزہ ہے، اور روزے کا مطلب ہی رکنے کا نام ہے۔ تو رکا رہے اور انسان، اور رمضان کا معنی ہے جلا دینے والا ہے، گناہوں کو جلا دیتا ہے، انسان کو پاک صاف کر دیتا ہے، خواہشات کو بھی روزہ جلا دیتا ہے رمضان المبارک۔ اور پھر انسان کی تربیت ہوتی ہے اس مہینے مبارک میں کہ اگر انسان کھانے پینے جیسی مرغوب چیز اور ضرورت کی چیز بھوک اور پیاس کی شدت کے باوجود رکا رہ سکتا ہے، تو بعد میں بھی وہ اللہ کے نافرمانیوں سے رک سکتا ہے۔ یہ اس کی تربیت ہے جس کو وہ ہر سال حاصل کرتا ہے، اور اس کا مقصد ہے کہ متقی بنا جائے۔
تقوی اختیار کیا جائے۔ اللہ کرے کہ ہمیں روزے کا مقصد بھی حاصل ہو، روزے کی پابندیاں بھی نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ، رمضان المبارک کے روزوں کو اپنے لیے رکھنے کی توفیق دے اور ہر برے عمل سے اس رمضان میں بچنے کی توفیق دے، اور پھر واقعتاً ہم ایسا روزہ رکھے کہ جس کے لیے رب کبریا نے فرمایا روزہ میرے لیے ہے، میں خود اس کی جزا دوں گا۔ آمین۔